अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ योर डिस्कशन ग्रुप। हम आज एक बार फिर से इस्तकबाल करते हैं मोहतरम जाहिद खान साहब का इन आवर योर डिस्कशन ग्रुप। उनको वेलकम कहते हैं एक और सवाल जवाब की नशिस्त के लिए। तो आए मोहतरम जाहिद खान साहब, वेलकम। खुदा की सलामती हो आप पर। शुक्रिया। मोहतरम जाहिद खान साहब, खुदा का सलाम हो अमीर फैसल साहिब और अतर साहिब, हमारे नबी और सूरज साहिब और दीगर लोग जो अहले दिन हैं और जीवन के मकसद को जानना चाहते हैं। तो मैं आ गया हूँ, तो जब हो आप शुरू करें। आज का पहला सवाल मैं ये ले लेता हूँ, क्योंकि देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड बातें आप सुन भी लेते हैं और खुदा के फजल से आप जवाब भी दे देते हैं। आपका जो दावा है खुदा के दिल होने का है, आपका जो दावा है खुदा का नबी होने का है सर। और जाहिर सी बात है कि आपको अपनी अक्ल सूझबूझ जो एक आम आदमी को दी जाती है, तो उससे तो ज़्यादा ही अक्ल या सूझबूझ नबियों को दी जाती होगी, या ये कह लीजिए कि खुदा की तरफ से रास्ता वेज दिखाए जाते होंगे। तो ये बात तो पक्की आप भी मानोगे कि एक आम आदमी से ज़्यादा दिमाग, या कम से कम उस वक्त दिमाग होता है जब खुदा ताला आप लोगों को गाइड करता है। आप मानते हैं या नहीं मानते? पहला सवाल बताएं। शुक्रिया। इंसानी दिमाग से गलतियां हो जाती हैं और तारीख जो है नबियों की बताती है, और मुझे भी ले लें कि दिमागी जो रास्ता है वहाँ गलतियाँ अंबिया से हो गई हैं, हो जाती हैं, होती रहेंगी। तो ये दिमाग जो है ये इस कायनात में फंक्शन करता है, लेकिन जब खुदा की ज़ात मिलती है तो वो खिड़की जो है वो दिल है, जहाँ से मामलात शुरू होते हैं खुदा के, और फिर रूह के अंदर वो बीज बोए जाते हैं, और दिल पर जो हाल होता है मुशाहिदा इलाही का सफ़र, खुदा के साथ तजर्बा, वहाँ जो है फिर इंसानियत पीछे रह जाती है, क्योंकि वहाँ फिर असल पता लगता है कि हमेशा की हकीकत क्या होगी, और जहाँ पे हमने रहना है वहाँ खुदा को जानने के लिए और क्या कुछ चाहिए। तजर्बा और मुशाहिदा इलाही है, और फिर शऊर इलाही से निकलकर सच की जहान जो है, यही शऊर इलाही जो है यहाँ पे पहुँचकर बल्कि फरिश्ते और मखलूक़ात वो खुद ही लेने के लिए आ जाते हैं कि यूनिवर्सल सच्चाई क्या है। फिर यहाँ से गुजरते हुए बात जहाँ पर दीदार इलाही की है या राज इलाहियों की है, वो मामले फिर दिल से होते हैं, और अगर कोई रूहानी से खुल जाए तो वो देख लेगा कि रूह का जो नूर है वो आने वाली ज़िंदगी में सब कुछ बता देगा, इसके मामलात, इसकी कदर कीमत खुदा के हज़ूर क्या है। मोहतरम जाहिद खान साहब, बिल्कुल आपने अनडाउटेडली ये बात मानी कि जैसे आम इंसान होते हैं वैसे ही, क्योंकि इंसानों में से ही नबी होते हैं, तो गलती होना उनसे पॉसिबल है। बट सर मैं इस सवाल को थोड़ा आगे ले जाता हूँ। जैसे आपका दावा ये है कि आप खुदा के दिल हैं, आप एक आम इंसान भी हैं, पैदाइश आपने आम इंसान की तरह ली, आज आप अल्लाह के बनाए हुए नबी होने का दावा रखते हैं। सर आप ये कहते हैं कि आप खुदा का दिल है। सपोज़ मैं आपके सामने आऊँ, मुलाकात आपसे करूँ और मैं आपसे पूछूं कि दिल होता क्या है, तो एक आम आदमी जाहिर सी बात है अपने लेफ्ट हैंड साइड चेस्ट पे हाथ रखेगा और कहेगा कि दिल यहाँ होता है, ये दिल होता है। मैं आपसे पूछूं कि दिल कहाँ होता है और आप लंग्स की तरफ इशारा करें कि ये दिल है, तो मैं आपको क्या मानूं?
ایک مامور من اللہ ہی مانوں یا ایک عام آدمی مانوں یا پھر کچھ بھی نہیں؟ بتائیں. شکریہ. جب آپ کسی والدین سے ملیں اور وہ اپنے بچے کو کہہ رہا ہو تو میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو میرا شیر ہے، اور آپ اس سے پوچھیں بھائی تو نے اسے آنکھوں کی ٹھنڈک کہا ہے اور یہ کہ یہ تیرا شیر ہے، تو ذرا سمجھانا کہ کیا یہ واقعتاً شیر ہے؟ تو یہ سارے مجازی الفاظ ہیں، تو وہ بتائے گا کہ اس میں وہ خصوصیات ہیں جو بہادر شخص میں ہوتی ہیں، اور اسے دیکھ کر مجھے محبت میں سکون ملتا ہے. اس لیے جب خدا نے مجھے اپنا دل کہا تو یہ ایک دن کی بات نہیں ہے. اگلی آڈیو میں تو فزیکل دل کی تو بات ہی نہیں ہو رہی یہاں پہ. تو جب خدا نے ابراہیم کو کہا تھا کہ تو میرا دوست ہے رفیق، یا کسی نبی کو حبیب کہا، کسی کو روح اللہ کہا، تو کیا وہ روح تھی اللہ کی؟ نہیں، یہ سب محبت کا اظہار ہے جو بتاتا ہے خدا کی محبت. محترم زاہد خان صاحب، آپ جوابات دینے میں بالکل صحیح ہیں، کیونکہ میں ظاہر سی بات ہے کوشچن ابھی میں نے اوپن کیا ہی نہیں ہے ڈائریکٹلی. آپ نے جو ایک شیر کی مثال دی کہ میرا بیٹا شیر ہے، اگر آپ کا بیٹا یہ پوچھ لے کہ شیر ہوتا کیا ہے، یہاں پہ آپ آ جائیں، تو ظاہر سی بات ہے کوئی پکچر ہوگی، کسی کی بک میں ہوگی، بچوں کی بک میں ہوگی، پوسٹر ہوگا جس پہ شیر بنا ہوگا، تو آپ اتنا تو پکا بتائیں گے نا کہ شیر یہ ہوتا ہے. اور اگر بچہ آپ کا بیٹا آپ کا پوچھے کہ شیر ہوتا کیا ہے پاپا، اور آپ ایک ہاتھی کی پکچر دکھا کے بتانے لگے لو جی یہ شیر ہے، تو پھر آپ کو کیا مانا جائے محترم؟ اے کاش نبی تمثیلوں میں باتیں نہ کرتے، چاہے وہ ابراہیم ہو، یسایہ ہوں، یرمایہ ہوں، عیسیٰ ہوں یا محمد صاحب ہوں، تو یہ بات آج یہاں تک نہ پہنچتی. تو انسانیت کی کہیں سے کہیں پہنچ چکی ہوتی شعور میں، نہ ہاتھی کی تشریح کرنے میں کوئی زیادہ بیان بازی چاہیے تھی، نہ شعر کی. اب کیونکہ آپ پھر شروع کرتے ہیں الف بے سے، تو ہر جانور کی ایک خصلت ہے، وہ اس خصلت سے پہچانا جاتا ہے. مثال کے طور پہ جانور جو درندہ ہے، شیر، وہ پھاڑ دیتا ہے انسان کو، یعنی کہ انتہا کر دیتا ہے ظلم کی. لیکن اگر کوئی ہمیں بکری کہہ دے تو ہم برا مناتے ہیں، حالانکہ وہ بیچاری شریف بھی ہے، یعنی کہ زر بھی نہیں بچاتی. ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. ان چیزوں میں بہت غلط فہمیاں ہو گئی. جیسے ایک محمد عربی کی مثال دیتا ہوں کہ ایک شخص نے اعتراض کیا کہ اے محمد، تم اپنوں پر زیادہ نچھاور کر رہے ہو اور یہ انصاف نہیں ہے. تو آپ نے کہا کہ وہ چلا گیا، تو آپ نے صحابہ سے کہا جاؤ اس کی زبان کاٹ دو. تو کئی صحابہ واقعی چھری لے کر چلے گئے، زبان کاٹیں اس کی. وہ رستے میں حضرت علی سے ملاقات ہو گئی، تو کہا بھی کہاں جا رہے ہو؟ کہا ہم اسی زبان کاٹنے جا رہے ہیں. علی نے کہا نہیں، میں بھی ساتھ چلتا ہوں. وہاں پہنچے تو علی نے اس کو اتنا کچھ دیا کہ اس کی زبان کاٹ دی. مراد یہ تھی کہ اب وہ بولنے سے بند ہو گیا، جو کہہ رہا الزام تراشی تھی. تو یہ ہر تمثیلیں جو ہیں، اس کی یہ ہے کہ خدا نے کہا آسان زبان میں تو بتا،
انسانیت کو کہ میں کون ہوں. اور یہ کام پہلی دفعہ انسانیت کے ہسٹری میں آدم مسیح کر رہا ہے تاکہ انسان خدا کے دل کی راہیں جانے. محترم زاہد خان صاحب ایک احمدیس کے نبی کہلاتے ہیں، مرزا غلام احمد قادیانی صاحب، جو آپ کو معلوم ہے اچھے طریقے سے 150 سال پہلے یعنی اباؤٹ آئے ہیں وہ. تو ان کا ایک دعویٰ یہ بھی ہے عیسیٰ مسیح جی کے ساتھ اور طرح طرح کے دعووں کے ساتھ کہ وہ کرشنا جی بھی کے بھی اوتار ہیں. اور ان کی بک کا ایک اسکین ایک پیج میرے سامنے آیا ہے، وہ آیا تھا کسی اور وجہ سے، بٹ اس میں نے لکھا ہوا دیکھا ہے کہ وہ تو کرشنا جی کے ریگارڈنگ ہی کچھ نہیں جانتے. تو ایک نبی ہونے کا دعویٰ کرنے والا، کرشنا جی کا اوتار ہونے کا دعویٰ کرنے والا، کرشنا جی کے ریگارڈنگ ہی کچھ نہ جانتا ہو تو ہم کیا کہیں. دوسری طرف آریہ لیڈیز کو ایبیوز کرنے والے، غلط کمنٹ کرنے والے، ان پہ تہمتیں لگانے والے کو کیا کہیں. میں آپ کو پروف مہیا کراتا ہوں، پھر آپ سے نیکسٹ کوشچن سے. کی بات ختم ہو گئی. یہ بات تو آپ کو جماعت احمدیہ سے پوچھنی پڑے گی، لیکن اب یہ سوال پٹ اپ کیا ہے آپ نے میرے سامنے، تو حقیقت یہ ہے کہ غلام احمد قادیان نے تورات کا بھی مطالعہ کیا اور انجیل کا بھی، اور ہندو مت کتابیں جو ہیں ان کا بھی مطالعہ کیا. تو میں نہیں سمجھتا کہ خدا نے یہ خبر دی ہے کہ انگلی پہ اٹھا دیا پہاڑ کو اور ایک تیر سے لاکھوں کو مار دیا. پیغام یہ بھی تمثیلی ہے. اگر پیغام جاننے کی کوشش کریں گے تو میں آپ کو بتا دوں گا. اگر ظاہر میں جائیں گے، پھنسیں گے، تو یہ سارے مذہب بھٹکتے پھرتے ہیں اندھوں کی طرح، ایک دوسرے کا راہ دکھاتے پھرتے ہیں اور دونوں گڑھے میں گرتے ہیں. تو حقیقت یہ ہے غلام احمد قادیان نے کتابوں کے مطالعے کیے اور پھر اپنی طرف سے کچھ ملا ملو کے باتیں کر دیں. بہت سی عیسیٰ ابن مریم جو کہتے ہیں آپ، ان کی باتوں کو لے کر تھوڑا سا آگے پیچھے کر کے انہیں اپنی باتیں بنا کے پیش کیا. چلو، یہ کیونکہ سچائی یونیورسل ہے، وہ کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہے، لیکن پھر بھی حق یہ ہے، سچائی یہ ہے کہ اگر میں کوئی بات کسی کی یہ پیش کرتا ہوں تو مجھے کوئی حجاب نہیں ہونا چاہیے، شرم نہیں آنی چاہیے کہ ان کا نام بھی لے لوں. اب جیسے عیسیٰ نے کہا کہ اگر کوئی اپنے ایک گال پر مارے آپ کے، آپ دوسرا گال بھی دے دیں، رخسار دے دیں. اب یہ بات عیسیٰ کے کہنے سے پہلے، عیسیٰ صاحب کے دور میں کہنے سے پہلے، یہ بات گوتم بدھ نے کہی تھی اپنی کتاب میں. لیکن اب عیسیٰ نے اپنی طرف سے یہ بات پیش کی کہ میں نے کہی ہے. تو یہ ایک دوسرے سے چلو نقل مار بھی لیتے ہیں، لیکن اگر بات ان کا نام لے بھی دیا جائے تو کیا نقصان ہے؟ بہت بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ محترم زاہد خان صاحب. ماشاءاللہ جتنے لوگوں سے میں اب تک بات کرتا ہوں اس میں سب سے زیادہ اسٹریٹ فارورڈ باتیں آپ ہی کر پاتے ہیں سر. اور آپ کو بھی اس اسٹیج پہ آ کے یہ کہنا پڑا کہ بھائی ان باتوں پہ دھیان دو، ان باتوں پہ دھیان دو، ان باتوں کو چھوڑ دو، ان باتوں کو چھوڑ دو. مطلب اگر سوال کرنے لگے تو ہندوؤں میں جو پنڈت کہتے ہیں کہ پھر بھگوان پہ وہ کرو، یہ کرو، وہ کرو، اور کرشنا جی کے ریگارڈنگ ہی آپ کو جانکاری نہیں ہے کہ وہ تیر چلاتے تھے یا انگلی پہ پہاڑ اٹھاتے تھے یا وہ کیا کرتے تھے. تو ظاہر سی بات ہے کہ اب ان کو کیا ماننا ہے کیا نہیں ماننا. تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ اللہ کا دل ہیں، بٹ آپ کی جواب شاید نہیں دیں گے.
तो ये हर एक आदमी अपने दिलो दिमाग से सोचे और उतने ही दिमाग से सोचे जितना उसको खुदा ने दे रखा है। सर आप तशरीफ लाए, सवाल जवाब का सेशन हुआ, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मैं अतर साहब को हैंड ओवर करता हूँ कि अगर उनके पास सवाल हैं तो वो लें। थैंक्स अ लॉट। राजा रामचंद्र ने पहाड़ों को उंगली पर उठा लिया था और राजा कृष्ण ने एक तीर से इतने लाख आदमी मारे थे। तो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब तो अपने मालिक के हकीक़त से जाकर मिल गए हैं, यानी कि दुनिया के तौर पे उनका इंतकाल हो गया है। क्या उनके फॉलोअर्स ये बताएंगे कि ये वो बात कहाँ से लाए कि राजा कृष्ण जी ने तीर चलाकर लाखों आदमी को मारा था, या ये कि रामचंद्र जी ने अपनी उंगली पर पहाड़ों को उठाया था? ये बात उन्हें खुदा ने बताई थी, इल्हाम आया था, वही आई थी, या कहाँ सुनी थी? क्या ये बताएंगे सर? अब ऐसी बातें करने वाले को हम मामूर मुदल्ला कहें, खुदा का नबी कहें, आम आदमी कहें, या कुछ ना कहें, जाहिद खान साहब ही हमें गाइड करते हैं, क्योंकि वो लोग तो बढ़ाएंगे नहीं। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया अमीर फैसल साहिब। इस सफ़र ने खुदा के साथ जो चीज़ मुझे सिखाई है वो ये है कि किसी की आँख में से कोई छोटी सी चीज़ जो छोटा सा मच्छर हो निकालने से पहले हम अपनी आँख का शतीर निकाल दें, ताकि फिर हम साफ दिखाई देना शुरू करें। ये बात ईसा इब्ने मरियम ने भी की है। सच्चाई यूनिवर्सल है, लेकिन मैंने जब खुदा की ज़ात मिलती है, ये मैं तजर्बा बता रहा हूँ, तो वो सबसे पहले आपके ऐब दिखाती है। यानी जो अंधेरे हैं आप में, जो बुरी आदतें हैं, वो दिखाती है। ये उसकी पहली मेहरबानी होती है कि आप अपने आप को दुरुस्त करें। तो जब ये सफ़र शुरू हुआ तो खुदा ने मुझे, मेरी रूह आज भी दिखाता है कि कामलियत की राहें क्या है, क्या रह गया है कुछ, और क्या पाना है। तो ये सब कुछ जो है, ये खुदा की ज़ात मेहरबान और मोहब्बत इलाही में दिखाती है। तो जब से मैंने अपने आप को इस सफ़र में पाया, मैं पहले अपने तरफ गौर कर लेता हूँ, तो फिर मुझे हर शख्स एक अपना ही ख़ानदान का फ़र्द नज़र आता है, प्यार और मोहब्बत में और दरगुज़र में और रहम के जज्बात जो हैं इस सफ़र में, वो बहुत गहरे हो गए। अब भ्रम नहीं है कि मैं सो रहा था या जाग रहा था, तो चाँद की रोशनी थी, हल्की जैसी चाँद की रोशनी होती है। तो उसमें मैंने आपसे पूछा कि हुजूर किधर है, तो आपने कहा कि हुजूर आलम बाला जन्नतों में है। ये मुझे थोड़ा सा हुआ है। अब ये कन्फर्म नहीं है कि वो मैं सो रहा था या जाग रहा था, लेकिन ये कन्फर्म है कि आपसे बात हो रही है मेरी। ख्वाब की आखिरी स्टेज है जहाँ पर इंसान जागते हुए और कुछ ख्वाब में रले मिले ये चीज़ देख रहा है। ये कश्फ की पहली सीढ़ी शुरू हो जाती है। तो चाँद की रोशनी जो है, चाँद जो रोशनी लेता है वो सूरज से लेता है। तो कोह मकां का जो सूरज है वो खुदा की मोहब्बत है, और चाँद की रोशनी ऐसी है कि चाँद को आप देख लेते हैं और सूरज को नहीं देख सकते। तो आलम बाला में कहा अतर साहब ने, तो मेरा हाल जो है वो जो सितारों की निचली दुनियाएं हैं उनसे मैं गुजर चुका हूँ। आलम बाला वो है जगह जहाँ इंसान कामिल जो है या मोहब्बत इलाही के अंदर खुदा के आमने सामने होके बैठता है। तो बड़ी प्यारी कश्फ भी है, या बेदारी में आपने देखा खुदा पर रहम करे और आपकी रूहानियत में दिन दुगनी और चौगनी तरक्की करे, और आपको मुशाहिदा इलाही से
اپنی محبت کے حصار میں دے دیں۔ تو میں نے آپ کو ایک اچھا مخلص اور ایماندار انسان پایا۔ آپ نہ انبیاء کی گستاخی کرتے ہیں، نہ ان کو گالی گلوچ کرتے ہیں، بلکہ عالم ارواح کی سچائیوں سے پردہ اٹھا رہے ہیں تاکہ انسانیت کی رہنمائی کی جا سکے۔ تو کیا آپ اس بارے میں کچھ فرمائیں گے جو اس وقت نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گستاخی کی جاتی ہے یا دوسرے انبیاء کو گالیاں دی جاتی ہیں ہندوستان میں، اور اس بارے میں چونکہ آپ خود نبی ہیں، آپ انبیاء کی قدر و قیمت کو جانتے ہیں، اس بارے میں آپ ایسے لوگوں کے لیے کیا سزا یا کیا رہنمائی تجویز کریں گے؟ بہت شکریہ۔ جا سکتا وہ کیونکہ جو ہائی لائٹ ہے انسانیت کی اس سے بہت آگے وہ چلا جاتا ہے، اور اس کی آنکھیں تو سوتی ہیں، دل نہیں سوتا، تو اس پہ عجیب عجیب بارشیں ہوتی ہیں معرفت الہی کی۔ کوئی نبی ہو تو اسے گالیاں دینا، مجھے بھی گالیاں روزانہ ہی دیتے ہیں، سینکڑوں میں درگزر کرتا ہوں، اور دعا صرف یہ کر دیتا ہوں کہ اس گالیوں کی قیمت یہ لینا کہ ان کی آنے والی نسلیں جو ہیں وہ اے خدا تجھے دل سے پہچانے، جانے اور اپنے دل کے راگوں میں تجھے بسا رہے ہیں۔ بس پھر وہ ہمیں ہماری کیا کہتے ہیں قیمت، وہ بدلہ مل گیا ہمیں۔ سب سے بڑا بدلہ یہی ہے، محبت الہی میں ان کے لیے دعا کر دیں کہ چلو ان کی گالیاں اور آنے والی نسلیں یہی جو ہے وہ خدا کے اتنے نزدیک ہو جائے، تو عالم ارواح میں دیکھ لیں گے کہ ہم نے غلطیاں کی ہیں، تو اس کے علاوہ میں تو معاف کر دیتا ہوں۔ میرے پیارے حضور، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، آج سے کوئی کافی سال پہلے جب عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں نبی بن کر آئے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کو نبوت دی تھی، تو لوگ اس کے دشمن ہو گئے تھے۔ ان لوگوں نے کیا اس کو شہید کر دیا تھا یا پھر اللہ نے اس کو زندہ ہی اٹھا لیا تھا؟ اس کے بارے میں آپ بہتر سمجھتے ہوں گے، آپ بتانا۔ یہ آواز جو ہے یہ غالباً رمضان صاحب کی لگتی ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس کے مختصر جواب دے دیتا ہوں۔ وہ سولی سے بچ گئے تھے اور پھر اپنا کشمیر کی طرف چلے گئے تھے۔ کچھ عرصہ افغانستان میں انہوں نے، یہ جو ہیں افغانستان کے لوگ آج مسلمان ہیں، یہ پہلے کسی زمانے میں یہودی تھے، تو اگر یہودیوں کو مسلمان دیکھنا ہو تو پھر افغانیوں کو دیکھو۔ تو پھر یہاں سے ہوتے ہوئے وہ کشمیر میں 120 سال کی عمر میں وفات پائی۔ تو اس کی تفصیلات تو آپ کتاب میں پڑھ سکتے ہیں، عیسیٰ نے جو فردوس میں مجھے سارے واقعات بیان کیے، تو امید ہے یہ آپ پڑھ بھی رہے ہوں گے، وہ سن بھی سکتے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں کتاب، تو پھر سارا حال آپ کو پتہ لگ جائے گا، اور میں آپ کے لیے دعا کروں۔ خدا حافظ۔ بہت جزاک اللہ محترم زاہد خان صاحب، آپ تشریف لائے اور سوالوں کے جوابات آپ نے مہیا کرائے سر، بہت بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ۔ انشاءاللہ ٹمارو وی ول میٹ اگین سر، تھینکس مائی لارڈ۔ Thanks a lot, Amir Faisal Sahib, other prophet and Suraj prophet, and all the rest people who asking question about internal happiness and about God. God bless them. And this is the conclusion of our life. And that's what is the deepest purpose of life. So God bless all of you, and take care, and see you tomorrow.
आओगे जब तुम साजना, आओगे जब तुम साजना, अंगना फूल खिलेंगे, बरसेगा सावन, बरसेगा सावन, झूम झूम के दो दिल ऐसे मिलेंगे। आओगे जब तुम साजना, अंगना फूल खिलेंगे। नैना तेरे कजरारे हैं, नैनों पे हम दिल हारे हैं, अनजाने ही तेरे नैनों ने वादे किए कई सारे हैं। सांसों की ले मध्यम चले तो से गए बरसेगा सावन, बरसेगा सावन, झूम झूम के दो दिल ऐसे मिलेंगे। आओगे जब तुम हो साजना, अंगना फूल खिलेंगे। चंदा को ताको रातों में, है जिंदगी तेरे हाथों में, पलकों पे झिलमिल तारे हैं, आना भरी बरसातों में, सपनों का जहां होगा खेला खेला, बरसेगा सावन, बरसेगा सावन, झूम झूम के दो दिल ऐसे मिलेंगे। da da da